علاقے چندرانگٹہ کے کانگریس پارٹی کے امیدوار ایسا بن عبید مصری نے آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس پارٹی نے مجھے حلقے چندرانگٹہ کا امیدوار منتخب کیا ہے اور ایسا مصری نے کہا کہ میں عوام کے بیچ رہ کر عوام کی خدمت کروں گا اور انہوں نے راہل گاندھی کا اور عوام کا بھی شکریہ ادا کیا۔ ایسا بن عبید مصری نے عوام سے اپیل کی کہ انہیں بھاری اکثریت میں ووٹ دے کر کامیاب کرے۔ السلام علیکم، میں ایسا مصری آپ کا دوست اور بھائی۔ چندرانگٹہ حلقے سے مجھے کانگریس پارٹی نے ٹکٹ دیا ہے ایم ایل اے کا، اور میں یہاں کی عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مجھے بھاری اکثریت سے جیتا ہے، اور یہاں کی عوام نے مجھے ہمت دلائی کہ آپ آگے آئیں اور ہم آپ کو یہاں سے ضرور جتائیں گے۔ بس میں دعا کرتا ہوں اللہ سے بھی کہ وہ قائم رہے اپنی بات پہ، اور اللہ بھی میری مدد کرے، کیوں یہاں پہ جو پچھلے جو بھی لیڈرز تھے، میں ان سب کی شکایتیں یا تقریریں کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں عوام کی خدمت کے لیے خادم بن کے آنا چاہ رہا ہوں، اور یہاں کی عوام مجھے خواہش کی کہ آپ آئے تو ہم آپ، کیونکہ آپشن نہیں ہے کہہ رہے تھے وہ، بارہ ایک چیز کا سوال میں ان سے جب بھی سوال کر رہا تھا وہ کہہ رہے تھے کوئی آپشن نہیں، میں آپ کو آپشن آپ کے لیے بن کے آیا ہوں، اور آپ مجھے بھاری اکثریت سے جتائیں۔ اور یہ نہ مت سوچئے کہ بھائی وہ کون تھے، وہ کتنے کروڑ پتی تھے، وہ کتنے ارب پتی، یہ سب ان کے اپنے اسوسیٹس ہیں۔ آپ عوام جو پہلے کما رہی تھی، کھا رہی تھی، جی رہی تھی، ویسے ہی آپ کو جینا ہے، مگر انشاءاللہ آپ کے بیچ آپ کا بھائی جب آئے گا تو ایک عام آدمی کی طرح آپ کے بیچ رہ کے آپ کا کام کرے گا، ایمانداری سے اور دیانتداری سے اور حق کے ساتھ کام کرے گا، اور شہر میں امن بھی قائم رہے گا، کیونکہ آج جو مذہب کے اوپر ووٹ مانگا جا رہا ہے وہ اب بند ہوگا، اور آنے والی حکومت بھی کانگریس کی ہوگی، اور جب کانگریس کی حکومت ہوگی تو آپ کا بھائی اگر اس کا حصہ بنے گا تو ہمارے اس حلقے کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بہترین فائدے پہنچیں گے، اور ایمانداری سے فائدے پہنچائیں گے، اور شہر میں بھی امن قائم رہے گا۔ بہت بہت شکریہ۔